انسان کے منہ میں کچھ ایسے جراثیم بھی ہوتے ہیں جو برش اور پیسٹ استعمال کرنے سے دور نہیں ہوتے، بلکہ ان کو صرف مسواک سے ہی دور کیا جا سکتا ہے۔ طب اور میڈیکل سائنس کا کہنا ہے کہ مسواک سے دماغ کو نہ صرف قوت ملتی ہے بلکہ اس میں تیزی بھی آتی ہے۔ ناظرین اکرام، ڈاکٹر کہتے ہیں کہ بعض ایسے مریض ہوتے ہیں جو کانوں کے ورم، پیپ اور درد میں مبتلا ہوتے ہیں، اور مہنگے سے مہنگا علاج کروانے کے باوجود انہیں تکلیف سے نجات نہیں ملتی۔ جب اچھی طرح ایسے مریضوں کی تشخیص کی جاتی ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ ان کے مسوڑوں میں پیپ پڑ گئی ہے اور سارا منہ تعفن سے بھرپور ہے۔ جب مسوڑوں کا علاج کیا جاتا ہے اور انہیں باقاعدگی سے مسواک کرنے کے لیے کہا جاتا ہے تو ساتھ ہی کان بھی بالکل صحت مند ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح آنکھوں کی بیماریوں اور نظر کے امراض میں بھی دانتوں کی عدم صفائی کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے۔ کمزور بینائی کے مریضوں میں متعدد مریض ایسے ہوتے ہیں جن کے مرض کے دیگر اسباب کے علاوہ دانتوں کے بارے میں ان کی غفلت سب سے بڑا سبب ہوتی ہے۔ ماہرین کے تجربات سے یہ بات تحقیق شدہ ہے کہ تقریباً 80% امراض کی وجہ معدہ اور دانتوں کے نقص اور بیماریاں ہوتی ہیں۔ اسی وجہ سے آج کل ہر تیسرا شخص معدے کے مرض میں مبتلا ہے۔ خواتین حضرات، تحقیق و تجربات سے یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ جو ٹوتھ برش ایک دفعہ استعمال ہو جائے، اس میں جراثیم کی تہ جم جانے کے باعث دوبارہ استعمال کرنے سے صحت کو نقصان پہنچتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ پانی سے صاف کرنے کے باوجود وہ جراثیم صاف نہیں ہوتے اور اپنی نشوونما برقرار رکھتے ہیں۔ مزید یہ کہ برش کے استعمال سے دانتوں کے اوپر والی چمکیلی اور سفید تہ اتر جاتی ہے، یوں دانتوں کے درمیان خلا پیدا ہو جاتا ہے اور دانت مسوڑوں کی جگہ چھوڑتے جاتے ہیں۔ لہذا غذا کے جو ذرات دانتوں کے خلا میں پھنستے رہتے ہیں وہ دانتوں کے لیے نقصان دہ ہوتے ہیں اور بالآخر سارے جسم میں بیماریوں کا باعث بنتے ہیں۔ اس لیے ان مصیبتوں سے بچنے کے لیے سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کیجئے، یعنی مسواک کا استعمال صبح و شام متواتر کیجئے اور تندرستی قائم رکھیے۔ ناظرین اکرام، اس سے زیادہ آسان اور کون سا مذہب ہو سکتا ہے جو آپ کی صفائی کو ہی آپ کا نصف ایمان قرار دیتا ہو؟ آپ سے گزارش ہے کہ خود بھی مسواک کریں اور اپنے دوستوں کو بھی تلقین کریں۔ اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔